الحمدللہ رب العالمین وعاقبت للمتقین الصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وخاتم النبیین اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما اللہم انی اعوذ بکا من العجز والکسل والخرم والجنب والبخل وفی عذاب القبر لا الہ الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین وما ارسلنک الا رحمتا للعالمین یا ستار یا جبار یا غفار یا ارحم الراحمین میرے مالک تیرے گنہگار بندے تیرے خطاکار بندے دنیا میں ٹھکرائے ہوئے تیرے در پہ ہاتھ پھیلائے ہوئے میرے مالک جو کچھ ذکر اذکار ہوا تیرے محبوب کی محفل پڑی تیرے محبوب کے نواسوں کی محفل سجائے اس کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرما میرے مالک اس محفل کے صدقے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک جتنے مسلمان اس دنیا جہانی سے چلے گئے یا اللہ سب کی بخش و مغفرت فرما یا اللہ اس محفل کا کہ ثواب یا اللہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیتاً تحفتاً نذرانتاً عقیدتاً پیش کرتے ہیں میرے مالک قبول و مقبول فرما اس محفل کے میرے مولا صدقے حاضرین مجلس کے زندگی کے صغیرہ کبیرہ گناہ کو معاف فرما میرے مالک جو تیرے در میں نیک تمنا لے کے آئے ہیں میرے مالک سب کی نیک تمنا کو پورا فرما میرے مالک تیرے خصوصی قرب والے بندے تیرے اولیاء اکرام کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں تو قبول و مقبول فرما خصوصا بالخصوص اہل بیت کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں تو قبول و مقبول فرما حسن حسین کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں میرے مالک قبول و مقبول فرما خصوصا بالخصوص شہیدان کربلا کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول و مقبول فرما میرے مالک اس ننھے علی اصغر کی شہادت کا صدقہ میرے مالک میرے پیر سید صغیر شاہ صاحب کو جو اللہ نے دولت عطا فرمائی ہے میرے مالک ان کو نیک بنانا میرے مالک ان کی عمل میں برکت عطا فرمانا میرے مالک اس کو صحت و تندرستی عطا فرمانا میرے مالک اس کو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پکا سچا غلام بنانا میرے مالک جو آج محفل سجائی گی ہے جو اس محفل میں میرے مالک جنہوں نے خدمت کی ہے میرے مالک ان کو اجر عظیم عطا فرما میرے مالک ان پر رحم فرما میرے مالک ان کے رزق میں کاروبار میں برکت عطا فرما میرے مالک جو تیرے دین کی خدمت کرتے ہیں میرے مالک ان کو میرے مالک اجر عظیم فرما میرے مالک خصوصا بالخصوص آستانہ عالیہ بیرہ شریف کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما میرے مالک خصوصا بالخصوص حضور زیر نمت کے قبر مبارک کو تحد نگاہ وسط فرما اپنے نور سے منور فرما خصوصا بالخصوص پیر سید زید صدیق شاہ صاحب کی عمر دراز فرما آستانہ عالیہ بوکن شریف کو میرے مالک دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما خصوصا بالخصوص میرے مالک اس تیرے گھر کو جو چلاتے ہیں میرے مالک تو ان کے گھروں کو چلا میرے مالک ان کے رزق میں کاروبار میں عمل میں برکت عطا فرما میرے مالک خصوصا جو مسجد سے تعاون کرتے ہیں میرے مالک ان کے رزق میں برکتیں عطا فرما میرے مالک جو چل کے تیرے دین کے لیے آئے ہیں میرے مالک ان کی اپنی قربانی اپنے بارگاہ میں قبول و مقبول فرما میرے مالک ہم سب کی جوانیوں کو پاک بنا میرے مالک ہم سب کو نیک بنا میرے مالک ہم سب کو اس رستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرما جس میں تو اور تیرا محبوب راضی ہے میرے مالک تیرا حسن حسین راضی ہے تیرا غوث اعظم راضی ہے میرے مالک تیرا پیر مہر علی راضی ہے میرے مالک ہم سب کو وہ رستہ دکھا میرے مالک رحم فرما رحم کرنا تیرے آئینہ کرم میں ہے ہم تو تجھے بھولے ہوئے ہیں پر تو نہ ہم کو بھولنا یا اللہ ہم سب پر رحم فرما آج تیرے محبوب کی امت در بدر کی ٹھوکریں کھا رہی ہے میرے مالک اس امت کو نیک بنا میرے مالک اس امت کو متحد فرما میرے مالک ملک پاکستان کی حیر فرما میرے مالک نیک حکمران عطا فرما جو تیرے دین بولا بات فرما میرے مالک اپنے دین کا بول بالا فرما اپنے ملک میں میرے مالک ہم سب کو نیک روزگار عطا فرما میرے مالک جو اس دنیا میں اس ملک میں روزگار کی تلاش میں آئے ہیں میرے مالک سب کو آج کی محفل کا صدقہ یا اللہ سب کو نیک روزگار عطا فرما یا اللہ رحم فرما سب کے رزق میں قلب میں برکت عطا فرما یا اللہ پیارے
अली असगर की जवानी का सदका, प्यारे अली अकबर की शहादत का सदका। मेरे मालिक हम सबको अपने माँ बाप का फरमा बरदार बना, मेरे मालिक अपने माँ बाप की खिदमत करने की तौफीक अता फरमा। मेरे मालिक हसूस बिल हसूस भाई मूसा साहब जो मेरे मालिक दीन की खिदमत करते हैं, शायद साहब जो दीन की खिदमत करते हैं, मियां वकार साहब जो दीन की खिदमत करते हैं, इनकी अपनी बारगाह में हाजिरी कबूल फरमा। मेरे मालिक जो जो तेरी रजा के लिए काम करते हैं उनकी अपनी बारगाह में हाजिरी कबूल। वसल्लल्लाहु तआला हर हलके ही नूर अर्शे ही जीनत फर्शे ही मुहम्मदिन व आलिही व सहाबे ही अहले बैते ही ज़ुर्रियाते ही व अज़वाजे ही अजमईन बिरहमतिका या अरहमुर राहिमीन।